बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने कल तुर्क टीवी को इंटरव्यू में कहा कि टीटीपी के चंद ग्रुप्स हमसे मुसाहिलत के लिए बात करना चाहते हैं और हम इन ग्रुप से बातचीत कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कुछ ग्रुपों से मुज़ाकरात, आम माफ़ी और बिलखसूस इस सारे मामले में पार्लियामेंट को एतमाद में ना लेने पर सियासतदानों ने उन्हें शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। अपोजिशन वज़ीर आज़म इमरान खान से चंद सवालात कर रही है, उन पर जो एतराज़ कर रही है उनमें नंबर 1 के इस मुज़ाकरात के मामले को सियासी जमातों से क्यों दूर रखा हुकूमत ने। साथ ही साथ ये सवाल भी किया जा रहा है कि क्या एक अलदम तंजीम के लिए हम क्यों झुक रहे हैं, इसकी क्या वजह हो सकती है। क्या वज़ीर आज़म टीटीपी को NRO देने जा रहे हैं, ये भी सवाल वज़ीर आज़म इमरान खान से किया जा रहा है कि जनाब ये तो सारा मामला बड़ा हसास था, लिहाजा आपको इसको खुफिया रखना चाहिए था। अब इसी सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे, क्या वज़ीर आज़म इमरान खान को मुज़ाकरात करने चाहिए तालिबान से इस तनाजुर में कि अपोजिशन आपसे नाराज़ है। क्या वज़ीर आज़म इमरान खान इस मामले को पार्लियामेंट में लेकर आएंगे, अपोजिशन को एतमाद में लेंगे। हबीब साहब, अब जबकि इस मामले पर अपोजिशन भी इस मामले में पड़ गई है और राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि जनाब उन लोगों ने जिन्होंने इतने मासूम लोगों की जान ली, कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ तो आप डायलॉग करने जा रहे हैं, उनको तो आप NRO दे रहे हैं, लेकिन अपोजिशन के खिलाफ आप जो है मुकदमे बना रहे हैं, उनसे कोई बात करने को तैयार नहीं है। देखिए, ये तो मेरा ख्याल है कि एक सियासी बात है उनकी और उसको उसी पैराए में लेना चाहिए। लेकिन जहाँ तक वज़ीर आज़म ने जो बात की है, मैं आपको अर्ज़ करूँ कि जब पहले 2014 में ये मामला हुआ था तो उस वक्त भी उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने एक कमेटी बनाई थी और कमेटी का ऐलान पार्लियामेंट में किया था। और पार्लियामेंट की गोया अगर वोटिंग के एतबार से नहीं तो एक खामोश तायीद उनकी इन कोशिशों को हासिल थी और बैक एंड पे भी उन्होंने खासा काम किया था। और उस वक्त जो मुज़ाकरात हुए थे उनके पीछे एक मकसद था। अगर आप मुज़ाकरात का थ्रस्ट यानी मुज़ाकरात करने की ख्वाहिश का इजहार देखें तो उस वक्त कल हमारे प्रोग्राम में रुस्तम शाह मेहमान साहब बता रहे थे कि जब मुज़ाकरात करने जा रहे थे हम लोग, तो वहाँ पर मुखालिफ साइड से कलअदम तालिबान तंजीम के लोग कहा करते थे कि हमारे ख़िलाफ़ तो एक ऑपरेशन तैयार हो चुका है। और इनफैक्ट ऐसा था। उस वक्त एक ऑपरेशन की तैयारी मुकम्मल हो चुकी थी। अशफाक परवेज़ कियानी, आपको पता है कि वो शुमाली वज़ीरिस्तान में वो समझते थे कि अगर मैं वहाँ पे जाऊँगा यानी फ़ौज को वहाँ भेजेंगे तो वहाँ पर फ़ौज स्ट्रेच हो जाएगी, तो हम ओवर स्ट्रेच नहीं करना चाहते। उस वक्त जो सवात का मसला था वो भी इस तरह था और सारी चीज़ें थी। अच्छा, अब जनाब जब ये फ़ैसला हो गया हुकूमती सतह पे या अस्करी सतह पे भी और हुकूमती सतह पर भी ये फ़ैसला हो गया, तो फिर ये कोशिश की गई। इमरान खान साहब बहुत एग्रेसिवली, अगर आप उनके बयानात आज भी निकाल के देखें, उनके ट्वीट्स निकाल के देखें, तो वो बहुत ही एग्रेसिवली इस बात के मुय्यद हुआ करते थे कि मुज़ाकरात होने चाहिए। बल्कि यहाँ तक थे कि जब तालिबान को मुज़ाकरात की ऑफ़र की गई तो टीटीपी ने इन्हें अपना नुमाइंदा भी नामज़द किया था, अगरचे इन्होंने इनकार कर दिया था उसमें से। अच्छा, खैर उसके बाद हुआ ये कि मुझे, जब हम कल ये बात कर रहे थे तो कल मुझे मज़हर अब्बास साहब का फ़ोन आया। मज़हर अब्बास साहब जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने ये चूँकि अब एक बात तारीख़ी हो गई है तो मैं इसलिए रिकॉर्ड उन्होंने जो बात की, जो कल मैं बात कर रहा था एक्चुअली उसकी कंटिन्यूएशन में, उन्होंने कहा कि उन्होंने ये बात पूछी उस वक्त के वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली ख़ान से। चौधरी निसार अली ख़ान से उन्होंने पूछा कि आखिर हम ये क्यों कर रहे हैं, और नंबर 2, आप क्यों गए थे इमरान खान के घर यानी बनी गाला में जब नवाज़ शरीफ वहाँ पे मिलने गए थे। तो उन्होंने, मज़हर अब्बास साहब ने कहा कि मुझे चौधरी निसार ने ये बताया था कि उस वक्त के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे राहील शरीफ जी, उन्होंने नवाज शरीफ से रिक्वेस्ट की कि आप इमरान खान साहब को समझाएं कि इमरान खान साहब ये समझते हैं कि मुज़ाकरात ज़रूरी हैं, लेकिन हमारा जो ख़्याल है वो ये है कि मुज़ाकरात ज़रूरी नहीं है, इन्हें हम काइनेटिकली इनसे निपट सकते हैं, हम अपनी फ़ौज को हरकत में ला के इनको जहाँ पे इनकी जड़ें उखाड़ सकते हैं। तो लिहाजा हमारी ऑपरेशन की तैयारी मुकम्मल है। तो अब यहाँ से 2 काम शुरू हुए। एक काम ये था कि नवाज़ शरीफ साहब ने एक कमेटी अनाउंस की इरफान सदीकी की सरबराही में, और उस कमेटी ने मुज़ाकरात की दाखिल डाली, और एट द सेम टाइम मार्च में इमरान खान साहब के पास नवाज़ शरीफ गए और नवाज़ शरीफ ने उन्हें समझाया कि आप ये
ایک مجموعی طور پہ پوری ریاست کا فیصلہ ہے، تو آپ اس کا اگر ساتھ نہیں دے سکتے تو آپ اس پہ خاموش ہو جائیں۔ تو اس کے بعد کچھ عرصے کے لیے عمران خان صاحب خاموش بھی ہو گئے۔ اچھا، اب بات یہ ہے کہ اس وقت تو یہ جو مذاکرات تھے یہ ایک حربے کے طور پہ استعمال کیے جا رہے تھے، اور بالخصوص 2013 اور 14 کا آپ ٹائم یاد کریں تو اس میں قوم بہت ہی ڈیوائیڈڈ تھی، بلکہ آپ یوں کہیے کہ بری طرح ڈیوائیڈڈ تھی کہ کیا ان کو ہمیں ان سے جنگ لڑنی چاہیے یا ان سے مذاکرات کرنے چاہیے، کیونکہ لال مسجد کے واقعات بہت سارے تازہ تھے۔ اور لال مسجد مجھے یاد آیا کہ جو عبدالعزیز صاحب، جو مولوی عبدالعزیز صاحب ہے لال مسجد کے خطیب، وہ بھی ان لوگوں میں شامل تھے جن کی طرف سے، جن کے بارے میں طالبان نے کہا تھا یہ ہماری نمائندگی کریں گے۔ اچھا، وہ واقعات تازہ تھے اور معاملات اس انداز میں آگے بڑھ رہے تھے کہ قوم کا متفق ہونا ضروری تھا اور ایک حجت تمام ہونا بھی ضروری تھا۔ تو لہٰذا اتمام حجت کے لیے یہ معاملہ ہوا کہ کمیٹی بنائی گئی، اور جب ان کے گروپنگ سامنے آ گئی وہ آشکار ہو گیا لوگوں کے سامنے کہ تحریک طالبان پاکستان کا علم کوئی ایک تنظیم نہیں ہے، بلکہ چھوٹے چھوٹے انڈیویجولز کے بنائے ہوئے گروہوں کے انڈیویجولز کے بنائے ہوئے جتھے ہیں جو مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث ہیں۔ تو لہٰذا یہ تھا ایک پورا پس منظر جس کے ساتھ ایکچولی 2 pronged ایک اسٹریٹجی تھی۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتا کہ اب تو قوم اس پہ کوئی تقسیم نہیں ہے، کسی طرح کی کوئی یعنی اس پہ کوئی، کیا پاکستان میں کوئی ایسا شخص ہے جو سمجھتا ہے کہ ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھانا اس کا حق ہے، جمہوری طور پہ، قانونی طور پہ، اخلاقی طور پہ، سیاسی طور پہ، مذہبی طور پہ؟ کیا پاکستان میں آج کوئی ایسا شخص ہے؟ تو لہٰذا ایک تو ہمیں یہ بات ماننی چاہیے، اس وقت بہت بڑے بڑے لوگ، آج جن کا میں نام لوں تو وہ لوگ بھی منہ چھپائیں، اور میں بھی بات کرتے ہوئے شرمندہ ہوں، کون کون لوگ تھے جو ان کی سپورٹ کر رہے تھے۔ اچھا، جب اب یہ معاملہ نہیں ہے، قوم یکسو ہے، تو آپ اس پرانے ایک پینڈورا باکس کو کیوں کھولنا چاہ رہے ہیں؟ تو اس کی 2 ہی وجہ ہو سکتی ہے، یا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، کرنا چاہیے، آپ کو یہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ یہ میں جو کام کرنے جا رہا ہوں، یہ جو میں کھانے جا رہا ہوں، یہ زہر ہے، یا جس میں نے جہاں پاؤں رکھا ہے یہ بارودی سرنگ ہے۔ آپ کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کا کل، آج آپ جن لوگوں کو لیجیٹیمیسی دیں گے، کل اس کا مطلب ہے آپ انہیں دوبارہ بندوق اٹھانے کا اختیار دے دیں گے، آپ انہیں کہیں گے کہ جناب ہاں ٹھیک ہے بندوق اٹھا لو، ہم نے تو معافی کر دینا۔ تو لہٰذا ایک تو یہ بنیادی معاملہ ہے کہ آپ قوم کے اندر، آپ وزیر اعظم ہیں، آپ کے اس بیان کی وجہ سے افتراق اور انتشار کسی کیفیت پیدا ہو گئی ہے۔ اور کل میں دیکھ رہا تھا، لاسٹلی میں عرض کروں گا کہ فواد چودھری صاحب ان کی طلاقت لسانی پہ مجھے کبھی شک نہیں ہوا، وہ نہایت وضاحت کے ساتھ اپنا معافی الضمیر بیان کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے کل وزیر اعظم کو جو کور کرنے کی کوشش کی ہے، میرا خیال یہ ہے کہ فواد چودھری آئی نو 20 سال سے میں جس فواد چودھری کو جانتا ہوں، میں توقع نہیں کرتا کہ فواد چودھری صاحب یہ کریں گے کہ وزیر اعظم کے اس بے بنیاد حکمت عملی کو وہ سپورٹ کرتے ہوئے سامنے اپوزیشن کو اعتماد میں لینا، تو حبیب صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ دور کی بات، حکومت کو یہ اقدام ہی نہیں اٹھانا چاہیے تھا۔ سعد صاحب آپ کی جانب آئیں گے، حکومت مذاکرات کی جانب اگر حکومت بڑھ رہی ہے مذاکرات کی جانب، وزیر اعظم عمران خان سے پہلے یہ بات صدر مملکت عارف الوی بھی کر چکے ہیں، پھر ایک موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی کر چکے ہیں، اور باقاعدہ طور پر کل وزیر اعظم عمران خان نے بھی غیر ملکی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے بات کی۔ بتائیے گا کہ اس کا اب بین الاقوامی جو ہے وہ تاثر کیا ہوگا؟ کیا یہ مذاکرات حکومت کو کرنے چاہیے، اور کیا پارلیمنٹ کے فلور پر اپوزیشن کو بھی، پوری قوم کو بھی اعتماد میں لینا چاہیے؟ دیکھیں، اس کا بین الاقوامی تو کوئی زیادہ فال آؤٹ نہیں ہوگا، اس وجہ سے نہیں ہوگا کہ بین الاقوامی جو آرگومنٹ ہے اس کے خلاف وہ یہی ہے نا جو کہ ڈومیسٹکلی بھی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک کل عدم تحریک کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں، کہ ریاست کل عدم تحریکوں کے ساتھ مذاکرات نہیں کرتی۔ تو یہ آرگومنٹ تو دنیا کے اندر ختم ہو چکا ہے۔ طالبان جو افغان طالبان ہیں، جو کہ ساری دنیا کے اندر جن کو انٹرنیشنل باڈیز نے کل عدم ریکگنائز کیا ہوا ہے، اس کے ساتھ ساری دنیا نے مذاکرات کیے، امریکہ نے بھی کیے، یورپ نے بھی کیے، چین نے بھی کیے، روس نے بھی کیے۔ تو دنیا کے پاس تو اب یہ والا موقف نہیں رہ گیا
کہ آپ کل عدم تحریک سے بات کر رہے ہیں تو آپ ضرور کل عدم تحریک کے ساتھ ملے ہوئے ہیں یا آپ کی ریاست ملی ہوئی ہے، اس وجہ سے کہ کل عدم تحریک ٹی ٹی پی تو پھر کوئی 150 500 400 300 بندوں کی کوئی کے مختلف گروہ ہوں گے جو شاید دنیا کی سب سے بڑی کل عدم تحریک نمبرز کے لحاظ سے تھی، وہ طالبان تھی انٹرنیشنل پاورز کے پرسپیکٹو میں، اور اس سے ساری دنیا نے بات کی، اور اب دنیا ان کی حکومت بھی ماننے جا رہی ہے، وہاں پہ سفارتخانے کھلے ہوئے ہیں، وہاں پہ ان سے مذاکرات ہو رہے ہیں. زلمے خلیلزاد کو آپ دیکھ لیجئے، قطر کے آپ پولیٹیکل آفیسز کو دیکھ لیجئے، تو انٹرنیشنل آرگومنٹ تو کوئی نہیں ہے. یہ پاکستان کا اندرونی اور ایٹ بیسٹ افغانستان کے ساتھ ایک بائی لیٹرل ایشو ہے. کچھ اندرونی ایشوز ہیں اس کے اندر، اور کچھ افغانستان کی سرزمین کیونکہ اس کے اندر استعمال ہوئی، تو کچھ ہماری تحریک طالبان افغانستان جو ٹی ٹی اے ہے، کچھ اس کے ساتھ ہماری مزید بات ہونی چاہیے. دیکھیے عمران خان صاحب، آپ ان سے ایگری کریں یا ڈس ایگری کریں، اور میں اس بات سے خان صاحب سے ماضی میں کم از کم ڈس ایگری کرتا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کا ہمیشہ سے یہ پرسپیکٹو رہا ہے کہ ملٹری سلوشن نہیں ہے ان چیزوں کا، ان کا ایک سیاسی اور نیگوشیٹڈ سلوشن ہونا چاہیے. ان کا یہ خیال فار رائٹ اور رانگ، ان کا یہ خیال افغانستان کے تحریک طالبان ٹی ٹی اے کے بارے میں بھی تھا، جو تحریک طالبان افغانستان ہے ان کے بارے میں بھی تھا، اور جو ڈومیسٹک ہماری تحریک طالبان پاکستان اور دیگر بی ایل اے اور اس طرح کی آرگنائزیشنز ہیں ان کے بارے میں بھی عمران خان صاحب کا یہ کنسرٹڈ ویو رہا ہے ارلی 2000 سے، پچھلے 20-22 سال سے، کہ ہمیں ان کے ساتھ بات کرنی چاہیے، نیگوشیٹ کرنا چاہیے، بیٹھنا چاہیے. دوسروں کو قائل کیسے کریں گے کہ سب ایک پیج پر ہوں؟ سوال یہ ہے میرے خیال میں تو ان مذاکرات کے اس طرح حق میں نہیں ہوں جس طرح حکومت کر رہی ہے. میرے خیال میں آپ نے جنگ جیتی ہے، آپ کو اس جنگ کو پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہیے. لیکن اگر حکومت اس فیصلے پہ پہنچتی ہے، اور ہم حکومت کے بائی دی وے کچھ فیصلوں سے ڈس ایگری کرتے رہے ہیں، ماضی میں بھی کرتے رہے ہیں، اور کچھ ان میں سے فیصلے حکومت کے درست نکلے. ہم حکومت کے کرونا کے فیصلوں سے فار ایگزامپل ڈس ایگری کرتے رہے، لیکن ہمیں بعد میں پتہ چلا کہ میں ڈس ایگری کرتا تھا، لیکن میں لاک ڈاؤن کے حق میں تھا کہ ہمیں لاک ڈاؤن کرنا چاہیے، لیکن حکومت درست ثابت ہوئی اس کے اندر، اور پرفارمنس درست ثابت ہوئی. بٹ ایپلز اینڈ اورنجز کا ہم کمپیریزن نہ بھی کریں تو اس فیصلے کے اندر بھی اگر حکومت اور ریاست اس فیصلے تک پہنچ چکے ہیں کسی بھی وجہ سے کہ ہم نے جنگ جیت لی، اگر 100 دشمن موجود تھے ٹی ٹی پی کے اور جند اللہ کے اور حزب احرار کے اور دیگر اس طرح کے لوگوں کے، تو ہم نے اس میں سے 85 یا 90 کو نیوٹرلائز کر دیا ہے. جو پیچھے 10 ہیں یا 15 ہیں یا 5 ہیں، ہمیں ان کے ساتھ بات کر لینی چاہیے. اگر ریاست کا اور پالیٹکس کا یہ فیصلہ ہے تو بھی میری اس میں ہمبل سی سجیشن یہ ہے کہ اس طرح کے فیصلے، اس طرح کی چیزیں، جس طرح اے پی ایس پشاور کے بعد ساری قوم کے سامنے بیٹھ کے نیشنل ایکشن پالیسی بنی تھی جس میں سب پولیٹیکل لیڈرز بھی شامل تھے، ایک اے پی سی ہوئی تھی، سب پولیٹیکل لیڈرز بھی شامل تھے، لیکن پالیٹکس سے زیادہ، سیاسی لیڈران سے زیادہ ایک عوام کے ساتھ ایک ڈائیلاگ ہوا تھا. عوام کو بتایا گیا تھا کہ اب اے پی ایس پشاور کے بعد گڈ طالبان بیڈ طالبان کی ہم نے تفریق ختم کر دی. ہم ہر شخص جو کہ بندوق اٹھائے گا اس کے ساتھ جنگ ہے اس ریاست کی، خواہ وہ کراچی کے اندر ہو، خواہ وہ پنجاب کے اندر ہو. آپ کو یاد ہے کہ رینجرز کا پنجاب کے اندر آپریشن ہونے کی بھی ایک دفعہ بات ہوئی، خواہ وہ سوات میں ہو، نارتھ وزیرستان میں ہو، بلوچستان میں ہو. ایک پبلک ڈائیلاگ ہوا، اخباروں میں لکھا گیا، ٹیلی ویژنز پہ اس پہ بات ہوئی، ان کیمرہ بریفنگز ہوئیں، پارلیمنٹ کے اندر اس کے اوپر بحث ہوئی، اور ساری قوم نے جو نہیں بھی تھے اس فیصلے کے خلاف، جس طرح فار ایگزامپل لال مسجد کے جو کاتبین ہیں وہ ساتھ نہیں تھے اس فیصلے کے، وہ ان کے خلاف تھے، لیکن سب کو پتا تھا کہ کون ساتھ ہے کون خلاف ہے. ایک پبلک ڈیبیٹ ہوئی اور قوم نے اس فیصلے کو اون کیا. اگر اس طرح کا آپ کوئی فیصلہ کرنے جا رہے ہیں تو مہربانی کر کے ضرور کریں. لوگ آپ سے ڈس ایگری بھی کریں گے، لوگ آپ سے ایگری بھی کریں گے، لیکن مہربانی کر کے لائٹ آف ڈے میں کریں. ایک جملہ حبیب صاحب کہ جسٹس برانڈائس نے ایک دفعہ امریکہ کے سپریم کورٹ کے جج تھے، چیف جسٹس تھے، انہوں نے کہا تھا کہ سن لائٹ از دا بیسٹ ڈس انفیکٹنٹ. جب بھی آپ نے کسی چیز کو پاک کرنا ہو تو اس کو روشنی میں کیا جاتا ہے. مہربانی کر کے حبیب صاحب آپ کی جانب آؤں گی. سعد صاحب نے جو بات کی کہ اگر حکومت نے یہ فیصلہ کر ہی لیا ہے تو وہ عوام کو بھی، سب کو جو ہے وہ بتائے کہ ہم ایسا کرنے جا رہے ہیں، سب کی رائے لے وزیر اعظم عمران خان صاحب. ایسا حکومت کر لے، پھر بھی بتائیے گا کہ عالمی سطح پر اس فیصلے کے کیا رد عمل آ سکتے ہیں. ایک تو یہ بات آپ سمجھ لیجئے کہ ابھی جو ایک انالوجی ڈرا کی جا رہی ہے، جیسے ابھی سعد نے بھی کی اور بہت حکومت یہ کر رہی ہے، حکومت کے لوگ بھی، بہت سارے لوگ کر رہے ہیں، انالوجی یہ ڈرا کر رہے ہیں، وہ مثال یہ دے رہے ہیں کہ چونکہ افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات ہوئے تھے تو ہم ان طالبان کے ساتھ کیوں نہیں مذاکرات کر سکتے؟ افغان طالبان کے ساتھ امریکہ نے کیے تھے تو پاکستان جو کہ آج بھی کے ساتھ کیوں نہیں کر سکتا؟ ٹھیک ہے.
بات یہ ہے کہ کیا پاکستان کے ساتھ عمران خان کا وہ تعلق ہے جو امریکہ کا افغانستان کے ساتھ تھا؟ پہلے تو آپ نے ہمیں یہ چیز ڈیفائن کرنی چاہیے کہ کیا پاکستان کے اوپر کوئی آکوپیشن فورس ہے، کیا پاکستان کے اوپر کسی نے حملہ کر رکھا ہے، یا پاکستان کے اندر کوئی انویڈ کر چکا ہے؟ افغانستان کے اندر صورتحال یہ تھی، امریکہ یہ عیاشی افورڈ کر سکتا تھا کہ وہ افغانستان سے نکل جائے، وہ نکل گیا اور بغیر کچھ کیے نکل گیا۔ بات یہ ہے کہ کیا ہم یہ افورڈ کر سکتے ہیں؟ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اسی کا تاثر ہے تو ٹی ٹی پی نے شمالی وزیرستان میں فائر بندی کا اعلان کر دیا ہے۔ ایک منٹ دیکھیے، معاملہ یہ ہے کہ جب افغان طالبان اور امریکہ کا تعلق، آپ یوں سمجھیے کہ وہ دو ملکوں کے درمیان تھا، دو ملکوں کے درمیان مذاکرات الگ ہوتے ہیں، اور پاکستان کے اندر جو دستور کے تحت ایک قائم ریاست ہے اور حکومت ہے، اس کو یہ استحقاق آربیٹریریلی حاصل نہیں ہے کہ وہ کسی کے ساتھ بھی مذاکرات کرے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ایک آدمی صرف بندوق اس طرح آسمان کی طرف اس کی نال کر کے کھڑا ہے اور ہمیں وہ کہہ رہا ہے کہ میں یرغمال بنا لوں گا ورنہ میرے ساتھ مذاکرات کرو۔ کیا ریاست کا اور وزیر اعظم کا تصور یہ ہونا چاہیے؟ ایک تو یہ بات ہمیں ذہن میں، یہ انالوجی جو ہے اسے کہتے ہیں فالس انالوجی، یہ میری رائے۔ دوسری بات، جہاں تک انٹرنیشنل بات، انٹرنیشنلی اس کے ریپرکشنز آئیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے یہ جو سو کالڈ ٹی ٹی پی جو بنی تھی کالعدم، یہ اس لیے بنی تھی، خود عمران خان صاحب بار بار بتاتے ہیں کہ جی امریکہ کا ساتھ دیا تھا پاکستان نے اور وہ اس کے خلاف تھے، معاف کیجئے خلاف تو ہم بھی تھے، تو کیا ہم بندوق اٹھا لیتے؟ انہوں نے بندوق اٹھائی تھی، تو عمران خان صاحب کی یہ فراہم کردہ جسٹیفیکیشن تھی ٹی ٹی پی کو۔ اب بات یہ ہے کہ جب یہ فراہم کردہ، آپ کن لوگوں سے مذاکرات کریں؟ وہ لوگ، یعنی پاکستان کے اندر رہنے والے وہ لوگ جو امریکہ کے خلاف بندوق اٹھانے پہ یقین رکھتے ہیں انڈیپینڈنٹلی، ریاست کی اجازت کے بغیر، تو جب آپ ان کے ساتھ مذاکرات کریں گے تو کیا اس کے انٹرنیشنل ریپرکشنز نہیں ہوں گے؟ لیکن اس کے عالمی نتائج ہوں گے۔ دیکھیے شمالی وزیرستان سے جو خبر آئی ہے فائر بندی کا اعلان کیا ٹی ٹی پی نے ساتھ، یہ اسی پر آپ سے سوال کہ ٹی ٹی پی نے فائر بندی کا اعلان کر دیا ہے، تو وزیر اعظم عمران خان نے جو بات کی ہے، جو ڈائیلاگ چل رہے ہیں، اس کا یہ ریاکشن بھی تو ہو سکتا ہے نا؟ دیکھیے میں پرسنلی ان مذاکرات کے حق میں نہیں ہوں، لیکن ریاست کا دل کسی بھی انڈیویجول کے دل سے بڑا ہوتا ہے۔ میں نے تو جس طرح کہا کہ اے پی ایس پشاور کے بعد پاکستان کی تاریخ بدل گئی، ان لوگوں کو بالکل اسٹرکٹ ہینڈلز کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے۔ حبیب صاحب نے بات ٹھیک کی کہ شاید تحریک طالبان افغانستان والی انالوجی غلط ہو، لیکن یہ انالوجی یہاں پہ نہیں رکتی۔ برٹن نے آئی آر اے کے ساتھ آئرلینڈ کے اندر، جو کہ اس کی یونائیٹڈ کنگڈم کا حصہ تھا، مذاکرات کیے۔ لیبیا کے اندر مذاکرات ریاست لیبیا کر رہی ہے اپنے لوگوں کے ساتھ۔ ایجپٹ جب جو دو حصوں کے اندر تقسیم ہو گیا تھا تو ریاست ایجپٹ نے مذاکرات کیے۔ سیریا کے اندر آج بھی حزب اللہ سے سیریا کی حکومت بات کر رہی ہے۔ لیبنان کے اندر آج بھی حزب اللہ سے لیبنان کی حکومت بات کر رہی ہے۔ بشر الاسد کے خلاف جو فوجیں کھڑی ہیں، بشر الاسد اور پیوٹن ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں۔ بھارت کے اندر جو تنظیمیں ناگالینڈ وغیرہ کے اندر ہیں، ان سے ریاست بات کری ہے۔ ریاست اپنے اندر کی تنظیموں سے بات کرتی ہے اس کے اور وہ وہی تنظیمیں ہیں جن کو 2 ہفتے پہلے تک آپ نے قدم کرایا ہوتا ہے۔ امریکہ نے کے ساتھ بات نہیں کی تھی؟ کیا امریکہ نے وائٹ پرائڈ کے ساتھ بات نہیں کی تھی؟ کیا بلیک لائیوز میٹر کے ساتھ بات نہیں کر رہے؟ ان میں سے آدھوں کو تو ڈونلڈ ٹرمپ ٹیررسٹ کہتے تھے۔ قومی دھارے میں لانے کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ ریاست کو بات کرنی پڑتی ہے؟ ریاست کو بات کرنی چاہیے، یہ بات نہیں ہے۔ سوال یہ ہے یہ ڈائیلاگ تحریک اور جرم کے درمیان، تحریک اور مجرموں کی تنظیم کے درمیان فرق بھی کرتا ہے۔ بریک کی جانب بڑھنا، کوئکلی بتا دیجئے گا ماضی کا کیا تجربہ رہا کالعدم تحریک طالبان سے مذاکرات کا، اس بار کیا طریقہ کار ہونا چاہیے اگر یہ مذاکرات ہوتے تو کامیاب ہو جائیں؟ ایک تو یہ ہے کہ ماضی میں تجربہ کرنے کی کوشش کی جو ناکام ثابت ہوا، تو لہٰذا ناکام تجربے کو دہرا کے کامیابی کی نتائج حاصل امید رکھنا نالائکی ہے، نااہلی۔ ناکام تجربے کو دہرا کر کامیابی کے نتائج کیسے حاصل ہوں گے؟ اگر ریاست واقعی یہ کرنا چاہتی ہے تو اس کی کامیابی کی دلیل تب ہوگی، یا کامیابی کی ضامن وہ یہ چیز ہوگی کہ سب لوگوں کے سامنے بات ہوئی، سب لوگوں کا کنسنسس شامل تھا، پولیٹیکل پارٹیز کا بھی، لیکن پولیٹیکل پارٹیز سے زیادہ عوام کا۔ اگر عوام اس فیصلے کو اون کرے گی تو دیر پا فیصلہ۔ ٹھیک ہے جی، ہم بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ بریک سے جب واپس آئیں گے تو وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال نے پارٹی کی صدارت چھوڑ دی ہے، اس پر ہم بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक नाज़रीन, आपको बताएं वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल ने BAP की सदारत से इस्तीफ़ा दे दिया है और इसका ऐलान उन्होंने ट्विटर के ज़रिए किया। आपको बताएं कि वज़ीर आला का ये ऐलान BAP में संगीन इख्तलाफात के बाद सामने आया है। बहरहाल BAP के नाराज़ इत्तेहादी अरकान की मीर असद बलोच के घर पर बैठक भी हुई। 3 घंटे ये इजलास जारी रहा। बलोचिस्तान में जो सियासी बहरान ज़ोर पकड़ गया था, क्या वो हल हुआ या नहीं, इस पर हम बात करेंगे। ब्यूरो चीफ कोयटा इरफान सईद हमारे साथ मौजूद हैं। इरफान सईद साहब, बताइएगा, जाम कमाल ने अब इस्तीफा दे दिया, आज इजलास भी हुआ है, तो ये सियासी बहरान अब कुछ हल हुआ? जी बिल्कुल। बलूचिस्तान में जो सूरत हाल इस वक्त है, बाप पार्टी जो कि हुक्मरान जमात है, उसके जो अंदरूनी इख्तलाफात है वो खुलकर पार्टी पहले पार्लिमानी ग्रुप में सामने आए थे। इसके बाद गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि जब जान जमाली जो पार्टी के चीफ़ ऑर्गेनाइज़र भी है, उनके घर पे एक बैठक होती है और उसमें सूबे के 7 अजला के ऑर्गेनाइज़र जो है वो उसमें शिरकत करते हैं और वो इस्तीफ़ा देते हैं। उस इस्तीफ़े के बाद यकसर सूरत हाल पार्टी की तरफ से भी जाम कमाल के ख़िलाफ़ जाती है, जिसके बाद रात गए फिर वज़ीर आला बलूचिस्तान जो कि पार्टी के सदर भी हैं, उन्होंने ट्विटर पे अपना इस्तीफ़ा देते हुए कहा कि वो पार्टी के में रहेंगे लेकिन वो इस ओहदे से इस्तीफ़ा देते हैं। उनका ये भी कहना था कि अल्हम्दुलिल्लाह 3 साल तक मैंने पार्टी को बेहतर अंदाज में चलाया। बताइए, लेकिन जो सूरत हाल आज हम देखें के पास कौन सा ऐसा उम्मीदवार है जो जाम कमाल की जगह ले सकता है बतौर वज़ीर आला या बतौर सदर BAP? अपोजिशन की तरफ से तो देखें इस वक्त कोई ऐसी मूव वो नहीं आ रही है कि वहाँ से कोई वज़ारत आला को कोई उम्मीदवार होगा। बाप पार्टी का अपना एक अंदरूनी मामला है और उसी से ही उनका ये कहना था फर्स्ट से उनके विद इन पार्टी अपोजिशन में कोई ऐसा उम्मीदवार नहीं है। विद इन पार्टी जो है, पार्टी के अंदर इनके इख्तलाफात जो थे वो बहुत उभर कर सामने आ गए थे और पहला मैंने बताया जिस तरह पहले पार्लिमानी ग्रुप में हुआ 24 अरकान थे, 24 में से जो 14 अरकान थे वो जाम कमाल के ख़िलाफ़ थे। हमने मीटिंग में भी देखा मीर सादिक संजरानी जो चेयरमैन सेनेट वो भी कोयटा आए और उनकी जो काफ़ी कोशिश की उन्होंने लोगों को मनाने की, लेकिन वो कामयाब ना हो सके। सूरत हाल जूँ की तूँ ही है। आज भी वज़ीर आला बलूचिस्तान कराची से कोयटा पहुँचे, जबकि नाराज़ अरकान कल से पहुँचे हुए कोयटा में। आज उनकी 2 बैठकें हुई है। इसके अलावा जो पार्टी की जो कोर कमेटी है उसका इजलास सेनेटर सईद हाशमी जो कि पार्टी के बानी भी हैं उनकी सदारत में हुआ, जिसमें सीनियर पार्लियामेंटेरियन 4 जो थे वो शरीक हुए। जान जमाली, सरदार साले बुतानी और इसके अलावा नवाबजादा तारिक मक्सी। उनकी तो तकरीबन कोई 1.5 घंटे तक मीटिंग जारी रही, जिसमें ये फैसला किया गया पार्टी के जो फौरी तौर पर जो इंतखाबात कराए जाएंगे और इसके लिए एग्जीक्यूटिव काउंसिल का इजलास जल्द बुलाया जा रहा है और उस एग्जीक्यूटिव काउंसिल के इजलास में पार्टी के इलेक्शन का ऐलान किया जाएगा। लेकिन वज़ारत आला वाला जो ये बताइए कि इस्लामाबाद का भी एक किरदार होता है हुकूमत की बनाने में, वहाँ बिलखुसूस बलूचिस्तान के अंदर, तो इस्लामाबाद अपना किरदार किसके हक में इस्तेमाल कर रहा है? इस वक्त जो सूरत हाल हमें जो नज़र आ रही है, देखिए अगर इस्लामाबाद अपना को किरदार अदा करता तो आज जितने नाराज़ अरकान, जिस तरह हम बात कर रहे हैं, डे फर्स्ट से इंटैक्ट हैं, मुत्तहद हैं, इकट्ठे हैं, एक भी जो है वो रुकन नहीं तोड़ सके। और इस तरह जो 15 दिन का जो वज़ीर आला जाम कमाल को टाइम मिला था, जिसमें मीडिया में भी काफ़ी खबरें आई कि जो हाई लेवल जो मीटिंग हुई थी कोयटा में हुई थी, उसमें 15 दिन का जो टाइम दिया था और उस टाइम में यही बताया जा रहा था कि जाम कमाल अपने रूठों को मना लेंगे। लेकिन अब तक हम देख रहे हैं कि ये 15 दिन भी पूरे होने को आ रहे हैं। कल और परसों की बात बताई जा रही है कि कल परसों तक ये 15 दिन पूरे हो जाएंगे, जिसमें अभी तक जो हमें नज़र आ रहा है अभी तक किसी भी नाराज़ रुकन को, एक भी रुकन को मनाने में जाम कमाल कामयाब नहीं हो सके। वो उसी तरह इंटैक्ट है। आज भी जिस तरह इजलास हुआ मीर असद बलोच के घर में, उसमें एक स्ट्रेंथ शो। देखिए इरफान, वहाँ पे बलूचिस्तान में तो एक बात ये कही जाती है कि दरअसल वसाइल की तकसीम जिस तरह अरकान असम्बली के दरमियान 2008 से ऑनवर्ड तक होती रही, तो उसके बाद से फिर मामला ख़राब हुआ और जब 18वीं तरमीम आई तो 18वीं तरमीम ने तो बहुत सौ के वारे न्यारे कर दिए। बलूचिस्तान के मुंतखब अरकान जो हैं उनकी तो बहुत अच्छी, यानी आप कह लें कि उन्हें बहुत अच्छा लगा ये सब कुछ। अब सुना यह है कि मामला ये है कि इस जाम कमाल साहब ने दरअसल उस पाइप पे पाँव रख दिया हुआ है उसूल का, कानून का, अखलाक का, कि यहाँ से जो पैसा निकलेगा वो फिर सही रास्ते पे से चलता हुआ सही जगह पे खर्च होगा।
हबीब अकरम साहब देखिए, बात इस वक्त अगर जब हम अपोजिशन की और नाराज़ अरकान की बात सुनते हैं तो वो कहते हैं PSDP आपके सामने एक खुली किताब है जिसमें अजला को जिस तरीके से जिन जिन हलकों को जिस तरीके से फंड्स तकसीम किए गए उसमें मकसद मसावियाना तकसीम नहीं खुली हुई। किताब में ही तो पता बहुत से चलता ऐसे है। एरियाज़ हैं जहाँ पर होने चाहिए, तो उसी किताब में ये भी पता चलता है कि अगर अपोजिशन के बकौल और जो नाराज़ अरकान वो कहते हैं कि वज़ीर आला के अपने हलके में अरबों रुपए के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो क्यों करे हुए हैं, और हमारे हलकों में जिस तरीके से हमें नज़रअंदाज किया गया और गैर मुंतखब अरकान के ज़रिए जिस तरीके से फ़ंड्स की तकसीम की गई है, ये एक सबसे बड़ा सवालिया निशान था। बाप पार्टी के जो हारे अरकान थे वो भी अपने अपने हलकों में उन्होंने भी फ़ंड तकसीम किए। MP जो अपोजिशन के अरकान थे उनका ये कहना था कि इनके ज़रिए जो तकसीम किए जा रहे हैं ये तरीक़ाकार गलत है। तरीक़ाकार पे बहुत ज़्यादा रवैयों पे बड़ी बात चल रही है इस पर। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ कोयटा इरफान सईद हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब, अब इस सूरत हाल का क्या कोई हल निकलेगा या जाम कमाल जो है वजारत आला से भी इस्तीफा दे इसका देंगे? कोई हल नहीं निकल सकता। अगर तो जो अराकीन है, मुझे एक्चुअली ज़्यादा डिटेल से पता है, इरफान ने तो ज़रा एक ब्रॉड सी बात की है, मुझे ज़्यादा डिटेल से पता है कि किसकी क्या डिमांड्स हैं। अगर तो वो डिमांड्स मीट की जाएं तो फिर जाम कमाल को छोड़ देना चाहिए। अच्छा, फिर वाकई जाम कमाल को छोड़ देना चाहिए। उसकी वजह यह है, नहीं उसकी वजह यह है कि अगर आज जाम कमाल को इस वजह से जाना पड़ा कि वसाइल की तकसीम, आप समझ रही है ना, मैं इस बात को ज्यादा फैलाना नहीं चाह रहा, बिल्कुल, कि वसाइल की तकसीम अगर चंद अफराद के कहने पर चंद मखसूस जगहों पे जानी है तो फिर उससे बेहतर है कि आप वजारत आला छोड़ दें, फिर जिसने चलाना है वो चला ले, कम से कम आप इस गलाजत में हाथ ना डालें। और यहाँ पे इमरान खान साहब का भी इम्तहान है और इमरान खान साहब के दोस्तों का भी इम्तहान है कि अगर तो आपने बलूचिस्तान में दुरुस्त गवर्नेंस, ठीक तरीके से पैसे खर्च करने हैं तो फिर तो आप जाम कमाल को सपोर्ट करें, और अगर जाम कमाल जाते हैं तो फिर जिसको मर्जी ले। सर साहब, आपकी जानिब आएंगे। जाम कमाल साहब को वजारत आला छोड़ देनी चाहिए क्योंकि मसला यही है वसाइल की तकसीम का। देखिए, बलूचिस्तान एक बड़ा लफ्ज दुरुस्त कर ले, हिस्से की तकसीम। देखिए, बलूचिस्तान एक बड़ा मुश्किल सूबा है गवर्नेंस के लिए। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी के मसाइल हैं, बड़े डीप रूटेड वहाँ पे वसाइल की तकसीम के मसाइल हैं, वहाँ पे गैस के, पानी के, बिजली के, दूर दराज के इलाकों के, स्कूल के, हस्पतालों के मसाइल हैं। बहुत अरसे के बाद जाम कमाल साहब एक ऐसे वज़ीर आला हैं जिनके बारे में जिससे भी पूछा जाए, रियासत के लोगों से पूछा जाए, हुकूमत के लोगों से पूछा जाए, अपोजिशन के लोगों से पूछा जाए, इवन लोकल से पूछा जाए, तो जो नाखुश भी हैं वो ये नहीं कहते कि इन्होंने कोई दो नंबरी इस तरह की है कि मतलब अपने भाई को सारे वसाइल दे दिए और बेटे को ने गाड़ियाँ ले ली, और जिस तरह अनफॉर्चुनेटली कहना नहीं चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बलूचिस्तान की तारीख में जो कुछ ऊपर के लोग हैं वो अमीर से अमीर तर होते गए और जो लोग हैं वो गरीब से गरीब तर होते गए। तो जाम कमाल साहब की ओवरऑल गवर्नेंस और रेपुटेशन के ऊपर लोगों का इत्तेफाक है कि ये क्लीन और ट्रांसपेरेंट थे, और यही वजह है कि उनके खिलाफ इस तरह का महाज भी इकट्ठा है। अगर रियासत और हुकूमत इस चीज़ पे स्टैंड ना ले तो शायद अगले 1.5 साल में, 2 साल में कुछ लोग इकट्ठे रहेंगे, शायद ऐसे लोग नाराज़ होने से बच जाएंगे, शायद कोई ज़्यादा फ़र्क भी ना पड़े क्योंकि अब सिर्फ इफेक्टिवली 1.5-2 बजट रह गए हैं। लेकिन जो एक ट्रेंड चला है बलूचिस्तान के अंदर के ट्रांसपेरेंट तरीके से या एज बेस्ट एज पॉसिबल ट्रांसपेरेंट तरीके से वसाइल का इस्तेमाल होगा, वो ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा और उसको एक बड़ा धचका पहुंचेगा। आने वाले लोगों को भी ये पता होगा कि हमने जाम कमाल साहब की तरह के काम नहीं करने, लोगों को खुश रखेंगे तो हुकूमत चलती रहेगी, वरना हुकूमत। ठीक है जी, ब्रेक के जाने बढ़े। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो अदाकारी और कॉमेडी का बड़ा बाब बंद हो गया। उमर शरीफ इस दुनिया से रुखसत हो गए। उनकी कुछ अच्छी यादों को हम डिस्कस करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। एशियन कॉमेडी लेजेंड और दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले पाकिस्तानी फ़नकार उमर शरीफ इंतकाल कर गए हैं। वो इलाज के लिए अमेरिका रवाना हुए थे, लेकिन तबीयत ख़राब होने पर उमर शरीफ को जर्मनी के अस्पताल में मुंतकिल किया गया था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। साथ ही साथ खिलाड़ियों और फ़नकारों ने भी उमर शरीफ के इंतकाल पर गहरे दुख का इजहार किया है। उमर शरीफ मशहूर थिएटर, फिल्म और TV के अदाकार थे। बुढ़ा घर पर है, हम सब एक हैं, बकरा किस्तों पर,
جان برائے فروخت, مجھے بیویوں سے بچاؤ, اکبر اعظم اور اس جیسے بہت سے کامیڈی شو سے وہ شہرت کی دنیا میں بلندیوں کو چھو گئے. نہ صرف پاکستان کے فنکار بلکہ بھارتی فنکار بھی ان کے جانے سے افسردہ ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ بھارتی اداکار اور کامیڈین جانی لیور موجود ہیں. جانی لیور صاحب, پہلے تو دنیا ٹی وی کو جوائن کرنے کا بہت شکریہ. سر, یہ بتائیے گا کہ انڈو پاک کامیڈی کو کیسے متاثر کیا عمر شریف صاحب نے, اور کامیڈی میں فنی اعتبار سے ان کی کیا حیثیت تھی؟ میں نے سوال ہی نہیں پیدا کیا جی. بہت انہوں نے اتنا کام کیا ہے, سب کو خوش کیا جی. انڈو پاک مطلب پورا ہندوستان میں, پاکستان میں, ہندوستان میں بھی اتنے لوگوں کو خوش کیا انہوں نے. آج مجھے اتنے فون آئے عمر بھائی کے لیے کہ یہ کیا ہوا, صحیح ہے غلط, جانی بھائی آپ ذرا پتہ لگائیے. تو اتنا پیار کرتے ہیں ان سے, اور انہوں نے بہت کام کیا, بہت لوگوں کو خوش کیا بھائی. کیا بات ہے. جانی لیور صاحب, جانی لیور صاحب, آپ نے یقیناً عمر شریف صاحب سے ملے اور آپ سب کی گفتگو, آپ کوئی اہم واقعہ سنائے کہ کیسے وہ آپ کے ساتھ کیسے اور آپ ان کے ساتھ کیسے دوستی آپ دونوں کی ہوئی اور رہے؟ دوستی کیا, ہم لوگ 1990 میں ملے تھے ہم لوگ, اور وہ یہاں کسی کام کی فلم کے لیے آئے تھے, تو 2-4 دن ہم لوگ ساتھ میں رہے. اس کے بعد میری فون پہ بات چیت ہوتی رہی, باقی پھر بھی ہم لوگ کبھی نہیں ملے ہیں. وہ یہاں آئے, یہاں شوز وغیرہ بھی کیے, ٹیلی ویژن پہ بھی انہوں نے پرفارمنس وغیرہ دیے, اور اس کے بعد کافی میرا اتفاق سے ملاقات نہیں ہو پائی کیونکہ میں بہت ان دنوں بزی تھا فلموں میں. 92-99 تک بزی تھا, تو میں مل نہیں پایا ان کو, لیکن فون پہ میری بات ہوتی رہی. اچھا, ابھی 2 سال پہلے ہم لوگ دونوں US میں شوز کرنے والے تھے, جانی لیور عمر شریف نائٹ جی. تو لیکن وہ ہو نہیں سکا ان کی طبیعت کی وجہ سے. اچھا جانی لیور صاحب, آپ کو ان کا کون سا کام پسند ہے؟ آپ کے مداحین جو آپ کے فینز ہیں وہ تو پاکستان میں بھی بہت ہیں, اور مجھے آج یہ بڑا پڑھ کے بڑا اچھا لگا کہ آپ کا جانی لیور جو نام ہے یہ بھی دراصل آپ کے دیکھنے والوں نے آپ کو دیا, جن کے سامنے آپ پرفارم کرتے ایک زمانے میں آپ نے کیا تھا. تو آپ کو ان کا کون سا کام اچھا لگا؟ نہیں, ان کا یہ پلیز وغیرہ جو کرتے تھے وہ جی, وہ تو کمال بکرا کی سوتے بوڑھا گھر پہ, یہ سب چیزیں ہیں نا, وہ کمال. اس کے بعد پھر ٹیلی ویژن کے شوز جو ہے نا, ٹیلی ویژن کے شوز میں وہ انٹرویوز لینا, یہ کرنا, اور اس میں بھی کچھ کرتے تھے, وہ بہت اچھا لگتا تھا ہم کو. جب بھی ٹائم ملتا تھا ہم لوگ دیکھتے تھے. اچھا, اور یہ جو لوگوں سے کسی نے کچھ بولا اس پر پھٹ سے جواب دینا, جو نا حاضر جواب تھے, حاضر جوابی ان کی حاضر جوابی جو ہے جی, ان کی مطلب اسپیشلٹی تھی. اور اتنا زبردست جواب دینے والا آج تک کوئی آرٹسٹ میں نے نہیں دیکھا. اچھا, جیسے عمر بھائی کرتے ہیں, ان کو دین تھی الگ سے جی. اس پر انہوں نے کتنی اسٹڈی کی, کتنا ہوم ورک کیا, اس پہ کتنا انہوں نے کیا, مجھے پتہ نہیں. ہم لوگ اس طرف کبھی گئے نہیں زیادہ, کیونکہ یہ کمال بولتے تھے, اور کہاں سے ان کو آ جاتا تھا. میں ان کو پوچھتا تو بولے بھائی یار پتہ نہیں میرے کو, میں خود حیران ہوں, آ جاتا, بولے آمد ہو جاتی تھی. ایسے عمر بھی بھائی بولتے تھے. یہ بہت ہی گفٹڈ تھے, اور جب بھی کچھ بولتے تھے وہ پنچ والی بات کرتے تھے, وزن دار چیز نکلتی ان کے منہ سے نکلتی تھی. تو یہ خوبی جو ہے نا بہت کم لوگوں میں دیکھتے تھے ہم لوگ. تو ان میں سے ہمارے عمر بھائی ہے جن کے اندر دکھائی دیتی تھی یہ چیزیں. تو یہ باتیں ہیں, وہ ایکسٹرا آرڈنری گفٹ ہے. دیکھیے ہم لوگ بھی بولتے ہیں, کوئی کسی نے کچھ بولا اس پر ہم کو جواب دینا, تو اس وقت نہیں آتا ہے. تھوڑی دیر بعد ارے یار مجھے یہ بولنا تھا, ارے یار ابھی آیا, ارے وہاں اس وقت کیوں نہیں آیا. یہ عمر بھائی کو تو پھٹ کر کے جاتا ہے. جانی لیور صاحب, آپ جو بات کر رہے ہیں کہ فل بدی اور فوراً سے وہ اگر کوئی بات ہوئی تو اس کو رسپونڈ کرتے تھے, جواب دیتے تھے, کوئی ایسا یادگار جملہ جو آپ کو یاد رہ گیا ہو؟ ابھی تو یاد نہیں آ رہا, لیکن وہ پتہ نہیں کیا کیا وہ پرائیویٹ شوز کوئی ہوتے تھے, کہیں چلے جاتے تھے, کسی نے آڈینس میں سے کچھ بول دیا تو اس کو باپ رے باپ, وہ ان کے آئٹمس الگ رہ جاتا تھا, 15-20 منٹ تو اسی پہ بات کرتے رہتے تھے. بالکل, وہ لوگوں کو اتنا مزہ آتا تھا, وہ کچھ بولتے تھے, ان کو عمر شریف کو اور جھڑتے تھے, یہ اور ان پہ کچھ بولتے تھے, وہ
15-20 मिनट तक लगे रहते थे। हाँ, इनके आइटम तो ऐसे रह जाते थे। बिल्कुल ऑडियंस ये के साथ। चीजें, हाँ, ये बहुत कमाल है। इतना लंबा हम नहीं बोल सकते भाई। ठीक, बहुत शुक्रिया। भारतीय अदाकार और कॉमेडियन जॉनी लीवर हमारे साथ मौजूद थे। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद। दुनिया खबर की दुनिया।